بارش اور الیکٹرک سپلائی کمپنی صوبے بھر میں بجلی چوری روکنے میں ناکام ہو گئی ہے۔ متنی بڈبیر ورسک کے علاقوں میں ریکوری نہ ہونے کے برابر ہے۔ ٹیسکو چیف کے مطابق بجلی چوری کے روکنے کے لیے وہ ہر علاقے میں تانے نہیں بنا سکتے، اسی لیے نادہندہ افراد کے خلاف کارروائی کے لیے وفاق سے رینجر کی مدد مانگنے کے لیے رابطے میں ہیں۔ جو پولیس اسٹیشن ہم نے بنائے ہوئے ہیں، ہم نے دی ہوئی ہے پولیس کے پی گورنمنٹ سے، انہیں ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ، ان کے ساتھ ٹرمز اینڈ کنڈیشن فکس ہوں گی۔ ان کا ابھی تک وہ آ رہا ہے کہ رینجر ایف آئی آر درج نہیں کر سکتے، جہاں تک پرابلم ہے جس طرح کراچی میں بھی یہی صورتحال ہے کہ رینجرز کے ساتھ پھر پولیس کو اٹیچ کرنا پڑے گا۔ ٹیسکو چیف کے مطابق صوبائی حکومت کی جانب سے 12 کروڑ روپے ٹرانسمیشن لائن تبدیل کرنے کے لیے دیے گئے تھے، جن میں سے 80% کام مکمل کیا جا چکا ہے۔ گورنر ہاؤس، وزیر اعلی ہاؤس سمیت صوبائی اور وفاقی حکومت کے 109 محکمے ٹیسکو کے نادہندہ ہے۔ فیڈرل گورنمنٹ کے ذمے اس وقت ہمارے ہیں جی 17950 ملین، یعنی 17.9 بلین جو ہے انہوں نے ہمارے پیمنٹ کر دیا۔ گورنمنٹ آف آزاد کشمیر کے اگینسٹ ہیں، ہم ان کو بلنگ نارمل ریٹ سے کر رہے ہیں، وہ ہمیں 2.69 کے حساب سے پیمنٹ کر رہے ہیں، جبکہ نیپرا نے ڈیسائڈ کی ہوئی 4.0۔ پیسکو حکام کے مطابق صوبہ حکومت کے بجلی کے 3 منصوبوں پیخور، مچنی اور ملکنتری سے بجلی حاصل کی جا رہی ہے، جبکہ گولڈن گور سے دسمبر میں بجلی لینے کا پہلا مرحلہ شروع ہو جائے گا۔ کیمرامین ناصر نعیم کے ساتھ مصطفی اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔